بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو یور آن چینل علم کا خزانہ. ایز یو نو آور لوگو از بی آپٹیمسٹک, ہوپ فار دی بیسٹ بٹ بی ریڈی فار دی ورسٹ. آج کی اس ویڈیو میں عازمین حج کے لیے جو گورنمنٹ آف پاکستان نے واٹس ایپ نمبر لانچ کیا ہے اس کے بارے میں تفصیل بتائی جائے گی. آگاہی ورک شاپ, میڈیا آگاہی ورک شاپ شروع ہو چکی ہیں اور اس میں بتایا گیا کہ بہت ساری ایپس بھی بنائی گئی ہیں جس میں مناسک حج اور رہنمائی کے لیے بہت ساری ایپس بنائی گئی ہیں. میں اس کی ڈیٹیل بھی آپ کو بتاؤں گی لیکن اس ویڈیو میں نہیں, انشاءاللہ ایسا ایسا ہر چیز کی ڈیٹیل آپ کو بتائی جائے گی اس ویڈیو میں. تو واٹس ایپ کا نمبر جو لانچ کیا گیا ہے اس کے بارے میں بتائی جائے گا, اور یہ عازمین حج کی تربیت اور بایو میٹرک جو ہے اپریل میں شروع ہوگی. یہ بھی ایک نالج ہے جو آپ سے شیئر کرنی تھی. اور واٹس ایپ کے نمبر پہ پہلے میں نے میسج کیا جس کا مجھے رسپانس ملا. میں نے ایک سوال کیا تھا یہاں بیٹھے ہوئے پاکستان سے دور, مجھے اس کا جواب ملا. تو میں نے پھر اب سوچا کہ آپ کو بھی شیئر کروں اور تاکہ آپ کو بھی انفارمیشن ملے اور آپ بھی اپنے مسائل کو حل کر سکیں. اور یہ ہے نمبر 03063332555 0306333255. اس نمبر پہ اگر آپ میسج کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ تاخیر سے جواب ملے, لیکن ملے گا ضرور اور آپ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا انشاءاللہ. اور پاکستان کی طرح یہاں سعودیہ میں بھی اور خاص طور پر یہ ریاض میں بھی دیکھیں, لوگوں کو تیار کیا جا رہا ہے اور عازمین حج کے خادمین تیار کیے جا رہے ہیں, ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے. یہ کام ٹوٹلی والنٹری ہوتا ہے, لوگ اپنا گھر تک اس کے لیے استعمال کرنے کے لیے دے رہے ہیں, ان کو کوئی معاوضہ نہیں دیا جاتا, لیکن یہ اپنی خوشی سے اللہ کے مہمانوں کے لیے خادمین تیار کرتے ہیں جو حج کے دنوں میں ان کے کام آئیں گے اور ان کے لیے معاون ثابت ہوں گے. میری بھی یہ چھوٹی سی ایک کوشش ہے جو میں یہاں پاکستان سے دور رہ کے سعودیہ میں بیٹھ کے آپ لوگوں کے لیے یہ ویڈیو بنا رہی ہوں. اللہ کی رضا کے لیے آپ کی انفارمیشن اور سہولتیں آپ کو ملیں گی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا.